सकते हैं मैं मौजूद हूँ मस्जिद नबवी में, और आज की इस वीडियो में मैं आपको लेकर जाऊँगा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक, और आपको ये दिखाऊंगा कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक जाना इतना मुश्किल क्यों है। अभी आप देख सकते हैं कि मैं रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रहा हूँ। तो एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपने सिर्फ रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करनी है तो आपको 1 नंबर गेट से जाना पड़ेगा। अगर आपने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी ज़ियारत करनी है और रियाजुल जन्नह में नफल पढ़ के जाना है वहाँ पर, तो फिर आपको 2 नंबर गेट से जाना पड़ेगा। तो ये आपके सामने जो है ये देखें, आप 1 नंबर गेट है, इसके साथ ही 2 नंबर गेट है। तो हमने 1 नंबर गेट से जाना है, हम यहाँ से अंदर इंटर हो रहे हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि मैं 1 नंबर गेट से अंदर आ गया हूँ। यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा रश है, लोग ही लोग हैं, मैं भी इन लोगों के साथ आया हूँ। तो बेसिकली हम सब लोग यहाँ पे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक की ज़ियारत और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने के लिए आए हैं। अभी हम रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रहे हैं, तो रास्ते में कुछ तारीखी मुकामात आएंगे, वो साथ साथ मैं आपको दिखाता रहूँगा। लेकिन उससे पहले अभी मैं आपको लेकर जाता हूँ आज से 1400 साल पहले, जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया पर ताहयात थे, जब मक्का से मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 53 साल की एज में, 53 ईयर्स की एज में हिजरत की थी, और 2 यतीम बच्चों से जगह खरीद कर जो मस्जिद नबी बनाई थी उसका सैंपल कुछ आप लोगों के सामने है। तो यहाँ पर ये देखें, बिल्कुल सादी सी थी, यहाँ पर जो है वो नमाज पढ़ाई जाती थी, और ये वाली जो जगह आपको नज़र आ रही है यहाँ पर सहाबा को तालीम दी जाती थी, और ये वाली जो जगह आपको नज़र आ रही है घर से, ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के घर हुआ करते थे। तो पहली हिजरी में आपको पता है कि हम मस्जिद अक्सा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ा करते थे। तो दूसरी हिजरी में हमारा काबा तब्दील हो गया था, चेंज हो गया था, खाना काबा की तरफ जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया था वो हो गया था, आज तक वही है। तो ये देख सकते हैं आपके सामने दूसरी हिजरी में जो हमारी मस्जिद का ये जो नक्शा था, ये तब्दील हुआ, वो कुछ इस तरह करके बन गया था। ठीक है, तो जैसे जैसे वक्त गुजरता गया हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और शादियाँ होती गई, और यहाँ पे जो उनकी ये बीवियों के घर थे वो और ज़्यादा होते गए। तो आप देख सकते हैं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के घर किस तरह के थे, ये मिट्टी के बने हुए थे, इनके जो छत थे ना वो खजूर के दरख्त से बने हुए थे। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें इस टाइम ये मस्जिद नबवी है ना, यहाँ पे इस टाइम रियाजुल जन्नह है, इसके बिल्कुल साथ ही हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का घर हुआ करता था, और ये घर का हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का घर का कमरा था ये वाला, इसके साथ ही बैठ करके ये हुजरा था, मतलब ये वाला उनके घर का सहन था। बिल्कुल इनके घर के साथ हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का घर हुआ करता था। ठीक है, और ये आप देख सकते हैं ये मस्जिद नबवी है ना, ठीक है, इसके इस टाइम इस वक्त इस जगह के ऊपर सुनहरी जालियों वाला दरवाज़ा है। तो इसके बिल्कुल सामने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया पर ताहयात थे तो यहाँ पर हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा का घर हुआ करता था। ठीक है, तो अभी जब हम सुनहरी जालियों से गुजरते हैं तो ये घर आसपास जो भी थे उनकी बीवियों के घर, सारे जो घर थे वो सारे गिरा के मस्जिद नबवी को बड़ा कर दिया गया है। ठीक है, तो जब हम सुनहरी जालियों के दरवाजे के सामने से गुजरते हैं तो यहाँ पर हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा का घर हुआ करता था। और ये तस्वीर में आपको सामने दिखाया भी जा रहा है, हाईलाइट कर दिया रेड कलर का, कि इस जगह पे हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा घर हुआ करता था। जब आप यहाँ पे जाएंगे तो दरवाजे के सामने आपको एकदम याद आ जाएगा कि यही वो जगह है। तो अभी मैंने आपको कुछ जो है वो चीज़ें दिखा दी हैं, तो अभी मैं आपको वापस लेकर आता हूँ। हम रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रहे थे, तो इसकी इस तरफ देखें ना, ये दीवार है मस्जिद नबी में सबसे प्यारी, इसको सजाया गया, सबसे प्यारा डेकोरेट किया गया है, इसको किबला वॉल कहते हैं। इसके ऊपर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक लिखे गए हैं, और इसके ऊपर कुरान मजीद की कुछ जो आयतें हैं वो लिखी गई हैं, और बहुत खूबसूरत इसको सजाया गया है, इसको किबला वॉल कहते हैं। इसके इस तरफ देखें तो रियाजुल जन्नह से गुजर के हम जाते हैं। रियाजुल जन्नह में मैंने स्पेशल वीडियो बनाई थी जो बहुत ज़रूरी थी, इसके बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूँ कि मिंबर रसूल जहाँ पे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दिया करते थे, मुसल्ला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाया करते थे। ठीक है, ये 7 सतून, ये इनके बारे में मैंने आपको बताया था। और ये रियाजुल जन्नह है, इसका मतलब जन्नत का टुकड़ा, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मेरा जो हुजरा है, ठीक है, ये वाला जो स्क्रीन के ऊपर आपको सामने नजर आ रहा है, ये नबी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का घर था। ये वाला जो हुजरा यहाँ से लेकर मिंबर रसूल तक ये जो है वो जन्नत का टुकड़ा है, इसके बारे में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, जैसा कि लास्ट वीडियो में रियाजुल जन्नह वाली वीडियो में हमने देखा था। ठीक है, तो यहाँ से जब हम थोड़ा सा आगे जाते हैं तो ये आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, ये है सुनहरी जालियों वाला दरवाज़ा। इस सुनहरी जालियों वाले दरवाजे के अंदर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है, और इसके ऊपर कुरान मजीद की आयत इन्होंने लिख के लगाई हुई है, ये आप देख सकते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू
یہ پوری قرآن مجید کی آیت ہے، سورہ حجرات کی آیت نمبر 2 ہے۔ اس کا مطلب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کا مطلب ہے اے ایمان والوں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے اپنی آواز کو اونچا مت کرو، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے بات مت کرو جیسے تم آپس میں ایک دوسرے سے چلاتے ہو، کہیں تمہارے مال ضائع ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ آیت انہوں نے اس لیے یہاں پر لگائی ہے قرآن مجید کی کہ یہ جس جگہ کے اوپر تم آئے ہو اس کا کوئی مقام ہے۔ آج تم جہاں پہ تم کھڑے ہو اس جگہ سے لے کر چند قدم کے فاصلے پر، چند قدم پر تمہارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک ہے، جبکہ ہمارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں۔ رش اتنی زیادہ ہوتی ہے یہاں پر، ریاض الجنہ میں ایک دوسرے کو دھکے دے رہے ہوتے ہیں، میں نے نفل پڑھنے ہیں، ٹھیک ہے، آتے ہیں ایک دوسرے کے اوپر چیخ رہے ہوتے ہیں، چلا رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا وہ ہستی جس کے بارے میں بچپن سے آپ سنتے آئے ہیں، ٹھیک ہے، جو 1400 سال پہلے گزری ہے، اس کی قبر مبارک میں اور آپ میں چند قدم کا فاصلہ ہے، تو اس لیے جگہ کا مقام آپ نے رکھنا ہے، اس کا تقدس آپ نے رکھنا ہے۔ خبردار یہاں پہ کوئی چیخیں چلائیں، اگر کوئی آپ پہ غصہ بھی کرتا ہے تو اس کو برداشت کر لیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس دروازے کے اندر بیسیکلی 3 سوراخ ہیں۔ یہ کیوں بنائے گئے ہیں؟ تو یہ دیکھیں، اس سوراخ کے اوپر پلیٹ لگی ہوئی ہے، لکھا ہوا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس سوراخ کا یہ مطلب ہے کہ اس سوراخ سے اگر چل کے نا آپ سیدھا جائیں چند قدم کے فاصلے پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک ہے۔ بالکل ساتھ ہی دیکھیں آپ ایک اور سوراخ ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر پلیٹ لگی ہوئی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نام کی، ٹھیک ہے۔ تو اس سوراخ کا مطلب ہے کہ اس سوراخ سے آپ چل کے جائیں چند قدم کے فاصلے پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی جو قبر مبارک آ جائے گی۔ بالکل اس کے ساتھ دیکھیں ایک اور سوراخ ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی پلیٹ لگی ہوئی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے نام کی، ٹھیک ہے۔ تو اس سوراخ سے اگر چل کر آپ جائیں چند قدم کے فاصلے پر عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی جو ہے قبر آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ بہت سارے لوگ آتے ہیں، جب وہ یہاں پر آتے ہیں، دیکھیں میرے پیچھے بھائی بھی ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس سوراخ کے اندر دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کیسی ہے۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس سوراخ کے اندر آپ کو لے کے آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر اس کے اندر، لیکن کیوں نہ میں آپ کو لے کے جاؤں آج سے 1400 سال پہلے، آپ کو یہ تو بتاؤں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کو بنایا کیسے گیا تھا۔ تو اسکرین پہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے اس وقت مسجد نبوی اتنی تھی چھوٹی سی تھی، اس طرح کی تھی، باقی جو قبرستان تھا وہ مسجد سے تھوڑا سا فاصلے میں تھا، تھوڑا سا دور تھا۔ تو آج مسجد نبوی کو بڑا کر دیا گیا، تو باقی جو قبرستان ہے وہ بالکل مسجد نبوی کے ساتھ جو ہے وہ جڑ گیا ہے۔ تو اس وقت کیا ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مسجد نبوی میں جنازہ پڑھایا کسی صحابی کا اور باقی قبرستان میں اس کو دفنا کے واپس آ رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر میں درد سٹارٹ ہو گیا۔ تو یہ درد کچھ اس طرح کا تھا کہ وقت کے ساتھ ساتھ درد زیادہ ہوتا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بخار ہو گیا۔ تو ساری جو بیویاں تھیں آپس میں یہ طے پایا کہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہیں اس وقت تک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں رہ لیں۔ تو یہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا گھر آپ کو سامنے اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے۔ ان کے گھر کا پہلے تو میں نے اوپر سے دکھایا تھا نا، ان کے گھر اندر سے کیسا تھا، کمرہ اس طرح کا تھا، کمرے میں دیکھیں اس طرح یہ چرپائی پڑی ہوئی تھی، یہاں پہ اس طرح کا کمرہ تھا، اور جو حجرہ تھا وہ بھی آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، اس طرح کا حجرہ تھا، ٹھیک ہے، چرپائی بچھی ہوئی ہے حجرے میں بھی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب آخری وقت آیا تو یہ حجرے کے اندر صحن میں جو چرپائی آپ کو نظر آ رہی ہے اس وقت اس چرپائی کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، ٹھیک ہے۔ تو جب آخری وقت آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چرپائی پر لیٹے ہوئے تھے، یہاں سے دنیا سے جو ہے پردہ فرما کے اس جگہ کے اوپر۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کسی جگہ پر گئے ہوئے تھے، ان کو پتہ چلا تو واپس جلدی جلدی آئے۔ تو جب واپس آئے تو دیکھا عجیب سا سما چھایا ہوا تھا، ٹھیک ہے، ایک ہر بندہ جو ہے وہ دکھ، مطلب ہر بندے بہت دکھی تھا ہر انسان۔ تو حضرت مسجد میں گئے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے تلوار اٹھائی ہوئی تھی کہ اگر کسی بندے نے یہ کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ دکھ اتنا زیادہ تھا۔ اس کے بعد کچھ صحابہ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بقی قبرستان میں دفنا دیا جائے، کچھ صحابہ نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو منبر کے پاس جو جگہ یہاں پر دفنایا جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں پہ قبر بنائی جائے، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نبی جہاں پہ دنیا سے پردہ فرماتا ہے اس کی قبر وہیں پہ ہوتی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں اس چرپائی پہ اس جگہ کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے پردہ فرمایا تھا، تو اس چرپائی کو سائیڈ پہ کیا گیا، جیسے اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے، اس جگہ پہ چرپائی کو سائیڈ پہ کر کے اس جگہ کے اوپر یہاں پہ قبر کو کھودا گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والی جو جگہ یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ہے وہ غسل دیا گیا، غسل حضرت علی رضی اللہ عنہ اور صحابی تھے ان کے ساتھ، تو آپ دونوں نے غسل دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پانی ڈال رہے تھے، ساتھ ساتھ غسل دے رہے تھے،
और साथ साथ रो रहे थे اور یہ کہہ رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ہی ہمیں صبر کرنے کا حکم دیا تھا، آپ نے ہی ہمیں صبر کرنا سکھایا ہے، اگر آپ ہمیں صبر کرنے کی تلقین نہ کرتے تو آج ہم دنیا کو رو کے دکھاتے، آج ہم دنیا کو بتاتے کہ غم کس طرح مناتے ہیں۔ آج مطلب اتنے وہ دکھ تھا ان کے دل میں، اتنا الفاظ نہیں ہے میرے پاس کہ ہر صحابہ کا آپ خود تھوڑا سا آپ خود دیکھیں کہ ہر صحابہ کی کیا کیفیت ہوگی، کہ اس وقت کے جو لوگ تھے ان کی کیا کیفیت ہوگی۔ تو وہ حضرت علی کہہ رہے تھے کہ رو کے کہ آج ہم دنیا کو رو کر بتاتے کہ ہمارے دل مطلب غم کیسے منایا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد اس جگہ کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا، ٹھیک ہے، قبر جو یہاں پہ کھودی گئی تھی، ٹھیک ہے، یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں اتارا گیا، ٹھیک ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں، اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جو تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں، اپنے گھر میں، ٹھیک ہے، اسی طرح رہتی ہوتی تھیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں بھی جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتھ ہی اپنی جو ہے وہ قبر مطلب بنانے کی خواہش کی۔ تو کچھ عرصے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بھی دنیا سے پردہ فرما گئے تھے، ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو ان کی قبر بھی جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کے ساتھ بنائی گئی تھی۔ تو اسکرین کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں 2 قبریں ہو گئی تھیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، اسی طرح جو ہے وہ رہتی ہوتی تھیں گھر میں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد کیا ہوا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی جب ڈیتھ کا وقت قریب آیا تو ان کو کسی غلام تھا اس نے جو ہے وہ زخمی کر دیا تھا، تو اس کے بعد اس غلام نے خود بھی خودکشی کر لی تھی۔ تو اپنے بیٹے کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بھیجا کہ حضرت عائشہ سے اجازت لو کہ جو ہے وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بھی اپنی قبر جو ہے وہ کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت عائشہ نے کہا کہ یہاں تو میں نے اپنے لیے جگہ رکھی ہوئی تھی، لیکن یہاں پہ عمر رضی اللہ عنہ کا جو ہے وہ زیادہ حق بنتا ہے، تو انہوں نے ان کو اجازت دے دی تھی۔ آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپنے گھر کے اندر اپنی جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتھ والی جگہ، اپنی جگہ حضرت عائشہ کا مالک تھی اپنے گھر کی، کون دیتا ہے جگہ؟ کوئی بھی نہیں دیتا۔ تو حضرت عائشہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جگہ دے دی تھی۔ آج حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جو جگہ ہے وہ یہاں پر، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی جگہ جو قبر مبارک ہے وہ جنت البقیع قبرستان میں ہے، جو کہ میں نے جنت البقیع ویڈیو میں بھی آپ کو دکھائی تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا لیسن بھی ہے، ایک چھوٹا سا سبق بھی ہے کہ جب ہم یہاں پر نفل پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اپنے 2 نفل کے لیے دوسروں کو دھکے مار رہے ہوتے ہیں، جبکہ حضرت عائشہ کی قبر مبارک جگہ ہی ان کی ساتھ ان کے پاس تھی، انہوں نے جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جگہ دے دی تھی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا، جس طرح انہوں نے قربانی دی تھی اس طرح آپ کو بھی قربانی دینی چاہیے، ٹھیک ہے، دوسرے لوگوں کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ یہ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر میں پردہ لگا کے اپنے گھر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ اس کی کیا ریزن ہے؟ کیونکہ یہ پہلی والی جو قبر تھی یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھی، اور یہ حضرت عائشہ کے ہسبینڈ تھے، شوہر تھے۔ جو دوسری والی قبر تھی یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی تھی، اور یہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے والد تھے، اور یہ دونوں جو قبریں تھیں، ٹھیک ہے، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے دونوں محرم تھے۔ یہ تیسری والی جو قبر تھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی، تو یہ تو ان کے نامحرم تھے، تو ان سے پردہ کرنے کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اپنے گھر میں پردہ لگا لیا تھا اور اپنے گھر کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیا تھا۔ اس کے بعد اسی طرح وقت گزرتا کہ وقت کے ساتھ ساتھ حجرے کی جو دیواریں تھیں، آپ کو پتہ ہے وہ کچے مکان بنے ہوئے تھے، ان پہ دراڑیں پڑ گئی چھت کے اوپر، اور یہ مکان کچے ہونے شروع ہو گئے، اور کچھ عرصے کے بعد پھر بارشیں ہوئی تو یہ چھت تھا وہ گر گیا، حجرے کی ایک دیوار تھی وہ بھی گر گئی۔ تو اس وقت یہ آپ اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ والی دیوار جو تھی وہ گر گئی۔ اس وقت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا دور حکومت تھا، انہوں نے جو دیوار تھی وہ کالے پتھر سے اسکرین کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں وہ بنوائی، اور پھر اس کے بعد یہ اس 4 کونوں والی حجرے کی دیوار کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی حفاظت کے لیے یہ 5 کونوں والی ایک اور جو تھی وہ دیوار بنوائی تھی۔ وہ اس لیے بنوائی تھی کیونکہ خانہ کعبہ بھی مقدس جگہ تھی، یہ بھی مقدس جگہ ہے، یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے، تو لوگ اس کو مقدس جگہ سمجھ کے اس کا طواف نہ شروع کر دیں، اس وجہ سے انہوں نے اس کے 5 کونے بنوائے تھے، 1 2 3 4 اور یہ 5، تو 5 کونے تھے۔ اس کے بعد 2 یہودی تھے، انہوں نے زمین میں سرنگ کھود کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک تک وہ پہنچ گئے تھے۔
तो उन्होंने ये इरादा किया था कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बॉडी को चोरी कर लेंगे। तो उस वक्त का जो बादशाह था सुल्तान नूरुद्दीन जंगी, उसके ख्वाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और फिर उन्होंने उन यहूदियों को, उस बादशाह ने दो यहूदियों को पकड़ दिया, ठीक है, पकड़ के और वो सुरंग से गया तो देखा उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक तक वो पहुंच गए थे। उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पाँव मुबारक थे उनको बोसा दिया और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र मुबारक थी उसके इर्द गिर्द साइड्स के ऊपर ना जितनी भी ज़मीन थी वो खुदवाई और उस वक्त तक खुदवाई जब तक ज़मीन में पानी नहीं आ गया। और सो ये स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं शीशा पिघला के शीशे की दीवार बनवाई मोटी, ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मीन के अंदर की जो कब्र की हिफाजत है वो भी रहे, ज़मीन के अंदर भी ना कब्र तक कोई भी ना जा सके। उसके बाद ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं ये जालियाँ साइड पे बनवाई गई और इस 5 कोने वाली दीवार के बाद। और उसके बाद कुछ टाइम के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर ये गुंबद आपको नज़र आ रहा है, गुंबद बनवाया गया। फिर कुछ अर्से के बाद आसमान से आसमानी बिजली गिरी और वो गुंबद जल गया, स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। और फिर नया गुंबद बनाया गया, ये स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं ये नया गुंबद है। कुछ अर्से के बाद इस सारे गुंबद के ऊपर, ये जो मैंने आपको बताया 5 कोने वाली दीवार के ऊपर एक और जो है गुंबद बनाया गया, ठीक है, ये आपको नज़र आ रहा है सिल्वर कलर का, तो ये सिल्वर कलर का था। उसके बाद कुछ अर्से के बाद इसके ऊपर सब्ज़ रंग कर दिया गया। तो ये आज जब हम मस्जिद नबवी में जाते हैं तो हमें ये नज़र आता है, इसको गुंबद खिज़रा कहते हैं। तो इसके नीचे जो मैंने आपको बताया 5 कोने वाली दीवार है, उसके अंदर हुज्रा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा है, ठीक है, तो उसके अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक और उसके ऊपर एक और भी गुंबद है छोटा सा, जो मैंने अभी आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता चलूँ, ये जो जब हम गुंबद खिज़रा को देखते हैं तो इसके साथ एक और सिल्वर कलर का गुंबद है, तो ये इस चीज़ को डिनोट करता है कि इसके नीचे मस्जिद नबवी में इमाम साहब खड़े होकर नमाज़ पढ़ाते हैं, ठीक है। और ये जो गुंबद खिज़रा है इसके नीचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। अब जब हम सुनहरी जालियों वाले दरवाजे से अंदर देखने की कोशिश करते हैं तो हमें कुछ अंधेरा, कुछ रोशनी, कुछ सबज़ करके नज़र आता है। वो जो सबज़ नज़र आता है वो ये वाला कपड़ा होता है। ये बेसिकली 5 कोने वाली जो दीवार आपको मैंने दिखाई है उसके गिर्द कपड़ा था, तो हकीकत में वो ये 5 कोने वाली दीवार है, इसके गिर्द 5 जो सब्ज़ रंग का कपड़ा है वो ये वाला कपड़ा जो है वो लगाया गया है। तो इसके अंदर कोई भी नहीं जा सकता। इस वक्त दुनिया में कोई ऐसा बंदा है ही नहीं जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक को देखा हो। इस 5 कोने वाली दीवार का कोई अंदर जाने का दरवाज़ा भी नहीं है। इसके अंदर 4 कोने वाली दीवार है, उसके अंदर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है, उसके अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है और उसके ऊपर भी गुंबद बना हुआ है। तो अब बड़ी बड़ी अहम शख्सियात जब आती हैं रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उनके लिए ये सुनहरी जालियों वाला दरवाज़ा नहीं खोला जाता। ये बैक साइड पे हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा के घर का दरवाज़ा ये खोला जाता है। तो वो जब इसके अंदर जाते हैं तो ये 5 कोने वाली दीवार और ये सब्ज़ कपड़ा उसके इर्द गिर्द साइड्स पर डाला होता है, वो यहाँ तक आ सकते हैं, इसके अंदर कोई भी नहीं जा सकता, ठीक है। तो वो बस यहीं तक आ सकते हैं। तो फाइनली हम आज की इस वीडियो को कंक्लूड करते हैं। मैंने आपको ये बताया कि किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी बनाई थी, उनकी बीवियों के घर आपको दिखाए, ठीक है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो डेथ हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, उनकी कब्र कैसे बनाई गई थी, और उसके बाद फिर उसकी कब्र के ऊपर जो मकान गिर गए थे बारिशों से, ठीक है, फिर गुंबद बनाया गया उसके ऊपर, फिर साइड पे 5 कोने वाली दीवार बनाई गई थी। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको